अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सब। उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, अच्छे से होंगे और मज़े में होंगे। तो जी आज है 100 डेज 100 व्लॉग सीरीज़ का तीसरा व्लॉग। बहुत टफ चैलेंज लिया है मैंने, पूछो ही मत कितना टफ चैलेंज लिया है। एनीवे देखते हैं क्या होगा, कहाँ तक पहुँचेंगे। वेलकम बैक है आप सबका फिर से और एक बार मेरी यूट्यूब चैनल पे, जिसका नाम है बीनिश की दुनिया। चैनल पे नए हो, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। बेल आइकन को प्रेस नहीं किया था, प्लीज़ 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 प्रेस द बेल आइकन। हमेशा बोलती हूँ मगर आप करते ही नहीं हो, तो मगर मेरी ड्यूटी है, मुझे आपको बोलना है। दपान छना बांग सन्ज काम छ बांग दीन पत कुछ क्या अमल कर पता क्या है। तो उसी तरह मैं भी बोलती हूँ आप लोगों को सब्सक्राइब करो, फिर आप लोगों पे डिपेंड करता है किया है या नहीं। तो कमेंट में ज़रूर बोलेगा कौन कौन आज हमारा ना न्यू सब्सक्राइबर हमसे जुड़ा है, क्योंकि नेक्स्ट व्लॉग में फिर हम उसको थैंक यू कर देंगे। तो यहाँ पे अभी क्या है ना, मम्मी और आंटी ने जो किचन गार्डन है हमारा, उसमें से ना निकाली है कुछ सब्जियां। उन्होंने बैंगन के प्लांट्स थे और मिर्ची के प्लांट्स थे, उनमें से ना ये सब्ज़ी उगी हुई थी। कश्मीरी विलेज से जो बिलोंग करते हैं उनको पता ही होगी। इसमें सब्ज़ी में होता है लिस, उसको बोलते हैं, नुन्नर बोलते हैं, सचल है, चुकंदर, हाक है और प्यू हाक, ये कशिर चीज़। तो इनकी मिक्स सब्ज़ी जो होती है वो हमें बनानी है। तो आधा हमें इसमें से निकालना है और आधा सुखाना है। तो वो भी हम बाद में सुखाएंगे, आप लोगों को दिखाऊंगी। तो यहाँ पे मैं अंदर भी वॉश कर सकती थी, मगर यहाँ पे मैंने सोचा चलो बाहर करते हैं। बाहर ना फ्रेश व्लॉग बनता है और दिल खुश हो जाता है। काम करने से दिल ना बोर नहीं होता है, इंसान थकता नहीं है। मैंने इतना काम किया और इसलिए भी बाहर ही धो रही हूँ मैं खुले बर्तन में, क्योंकि इसमें ना बोलते हैं ना रेत मिट्टी बहुत ज़्यादा होती है, क्योंकि ये किचन गार्डन से ना फ्रेश फ्रेश निकाला है। बाज़ार से जब लाते हैं तो वो पानी में डुबाते हैं, मिट्टी रेत सब निकल जाती है। मगर जब हम न्यूली फ्रेश फ्रेश निकालते हैं ना, तो उसमें होते हैं ये सब चीज़ें। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखाऊंगी भी कितनी मिट्टी और रेत इसमें से निकली। तो ये फर्स्ट वॉश किया मैंने, ये देखें लास्ट में कितनी रेत और मिट्टी निकली है इसमें से। तो इसी तरह ना मैं इसको 2 से 3 वॉश कर लूँगी, ताकि इसमें सब कुछ ना गंदगी निकल जाए, क्योंकि हमें आधे को सुखाना भी है, उसमें मिट्टी रेत नहीं होनी चाहिए। और कुछ थोड़ा सा मैं इसमें उठा लूँगी, सब्ज़ी बनाऊँगी, क्योंकि पसंद है ऐसी सब्ज़ी और रोटी के साथ खाने में भी इसको मज़ा आता है बहुत ज़्यादा। और ये सिंपल इंग्रेडिएंट से बनती है। लास्ट में इसकी रेसिपी भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी और कुक विद बीनिश पे भी अपलोड करूँगी। अगर वहाँ पे आप लोगों ने हमें सब्सक्राइब नहीं किया है ना, प्लीज़ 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 वहाँ पे हमें सब्सक्राइब कीजिएगा। और मुझे कुछ पूछना था, नहीं पूछना नहीं था, किसी कमेंट का जवाब देना था, मुझे नहीं याद ही नहीं आ रहा है अभी वो कमेंट क्या था, क्योंकि अभी फ़ोन बंद है ना। तो पहले मैं कमेंट देखती हूँ, फिर आप लोगों के पास आती हूँ। तो फिर से मैं वापस आई, तो कुछ कमेंट्स हमें आए हैं कि जुल्करनैन को पहले तो उन्होंने बहुत सारी दुआएं दी है और ये बोला है कि जुल्करनैन को आपने त्राल में क्यों एडमिशन किया है। और किसी ने ये भी बोला है कि आप त्राल में ही रहोगी। और किसी ने आप कमेंट किया है त्राल में किस स्कूल में आपने जुल्करनैन को एडमिशन करवाया है। तो हमने क्या किया है, हमने त्राल में एडमिशन किया है। जैसा कि व्लॉग में आप लोगों ने पिछले देखा ही, एमटीआई बस थी, तो एमटीआई स्कूल में हमने उसको एडमिशन करवाया है। और कुछ लोगों का ये भी कहना है क्या आप दीदी अब त्राल में ही रहोगी। तो फ़िलहाल के लिए एडमिशन किया है, तो अब तो यहाँ से नहीं निकल सकते। तो फ़िलहाल हम यहीं हैं, कब तक है क्या है अभी डिसाइड मैंने नहीं किया है। लाइफ में अप डाउन्स आते रहते हैं, वही समझो हमारी लाइफ में भी कुछ अप डाउन्स आए, जिसकी वजह से मुझे यहाँ आना पड़ा। तो अप डाउन कुछ बोलेंगे कौन से अप डाउन्स, क्या रीज़न है। तो रीज़न अभी मैं आप लोगों के साथ शेयर नहीं करूँगी, क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी होती है लाइफ में जो ऑफ स्क्रीन ही रहे तो बेटर रहता है। क्योंकि आपके आसपास बहुत सारे, पता है, वुफ वुफ, होप यू अंडरस्टैंड, बहुत सारे लोग ऐसे हैं वुफ वुफ करने वाले, जो
آپ کی جو ہے نا، میں کیا ہی بولوں، میرے پاس وہ ورڈز ہی نہیں ہے، میں کیا بولوں آپ لوگوں سے، کیسے شیئر کروں. جو ویٹ کر رہے آپ کے منہ سے کوئی ایک بات نکلے، وہ آپ کے ایون کی کردار پہ بھی انگلی اٹھائیں گے. تو ایسا مجھے لگتا ہے، ایسا مجھے ہوتا ہے کہ ابھی وہ ٹائم نہیں آیا ہے کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں. ہاں بالکل شیئر کرنا ہے، آپ میری فیملی ہو، آپ کی پہلے اللہ تعالیٰ کی وجہ سے، پھر آپ لوگوں کی وجہ سے میرے 15,000 کے ہے نا سبسکرائبرز، پلس ایون 16 ہونے والے ہیں. وہ آپ فیملی ہو، آپ لوگوں کی سپورٹ کی وجہ سے، وہ کرنے والوں کے لیے نہیں جنہوں نے مجھے میرے بلاگ کا ویٹ کر رہے ہیں کبھی بھی نہیں ڈالے گی بلاگ مگر سبسکرائب نہیں کیا ہے، بیل آئکن کو بھی پریس نہیں کیا ہے، انہوں نے شیئر بھی نہیں، شیئر تو وہ بہت زیادہ کرتے ہیں کیونکہ ان کو وہ کرنا ہوتا ہے. تو ان کے لیے میں بولوں جب ٹائم آئے گا نا، میں سب کچھ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں. بس آپ کی بہن ابھی کچھ آف سکرین فیس کر رہی ہے، تو ابھی ایسے ہی رکھتے ہیں. پھر میں انشاءاللہ جب اپنا ٹائم آئے گا، بولتے ہیں نا جب اپنا ٹائم آئے گا، تو آپ لوگوں کے ساتھ ساری باتیں اسٹیپ ٹو اسٹیپ شیئر کروں گی. بس میرے لیے دعائیں کیجیے گا، میں جلدی ریکور کروں. میں نے اپنی چینل چلانے کے لیے نا، پتہ ہے درد ہے مجھے. کچھ لوگ ایسے بھی بولتے ہیں، میں نے آف سکرین بھی سنا ہے، مطلب یہ بیٹھتی نہیں، کام کرتی ہے مائکے میں، وہ اس ٹائم اس کے گھٹنے میں درد نہیں ہے، وہ یہ بہت کچھ. مگر مجھے اپنی چینل چلانا ہے. آپ لوگ بیمار ہو، کچھ بھی ہو، کیا آپ آفس جانا چھوڑ دو گے؟ ایون ویسا ہی یہ بھی ہے. میں تو اپنے گھر میں ہوں، اپنا کام کر رہی ہوں، اپنے پیسے بھی کما رہی ہوں. پتہ نہیں لوگوں کو کیوں مرچی لگتی ہے جو میرے پیچھے، کیونکہ پتہ ہے مجھے بہت سے لوگ بیک کیمرہ نا آف سکرین بہت کچھ بولتے ہیں، مگر میں ان کی باتوں پہ نا ریئیکٹ ہی نہیں کرتی ہوں. میں ایسے بولتی ہوں کتے بونکتے ہیں تو بونکنے دو، جس کی وجہ سے نا ان کا ایگو ہرٹ ہو جاتا ہے پھر لاسٹ میں. کیونکہ پہلے کیا ہوتا تھا، کوئی مجھے کچھ بولتا تھا نا، میں رونے لگتی تھی، بھاگتی تھی، وہ روٹتی تھی، کھانا پینا چھوڑ دیتی تھی. مگر اب نہیں، اب میں بہت اسٹرانگ بن گئی ہوں. آپ کی بہن بہت اسٹرانگ بنتی، ایک کان سے سنتی ہوں، دوسرے کان سے یہ نہ چھوڑتی ہوں. اگر برا بھی لگے کسی کے سامنے آنسو نہیں، مطلب روتی نہیں ہوں، اکیلے میں روتی ہوں. تو اس لیے بیٹر ہے جب ٹائم آئے گا میں آپ لوگوں کے ساتھ ساری باتیں شیئر کروں گی. بس آپ لوگ مجھے پیار دکھائے گا، سپورٹ دکھائے گا. مجھے آپ لوگوں کے پیار کی بہت زیادہ ضرورت ہے، آپ لوگوں کے سپورٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے. بس ڈو سبسکرائب اینڈ پریس دا بیل آئکن. تو مجھے ہنسی بھی آتی ہے. تو فیس بک پیج پہ اگر فالو نہیں کیا نا، وہاں پہ بھی ہمیں آپ لوگ پلیز فالو کیجیے گا. اور سالن تو آپ لوگوں نے دیکھا ہی ہوگا، سالن تیار ہو گیا ہمارا. تو اس کی کمپلیٹ جو ریسیپی ہے، دیکھا سمپل طریقے سے میں نے اس کو پکایا، کیونکہ کچھ ٹائم سے نا میرے مطلب فیٹی لیور ہے، اس لیے میں اسے نا سالن بناتی ہوں. یہ فیٹی لیور کے لیے اچھا رہتا ہے اسے گرین سالن. تو اور اس کی ریسیپی کو پھر بینش پہ میں انشاءاللہ جلدی اپلوڈ کروں گی. اور یہ سالن جو ہے آدھا میں نے سوکھنے کے لیے رکھ لیا تھا، یہاں پہ سکھانے کے لیے بھی رکھ لیا تھا. تو اس کو کیا کریں گے، ہم رکھ دیں گے سکھانے، شام تک یہ سوکھ جائے گا کیونکہ دھوپ نا اچھی خاصی ہے. اور یہ لگتا ہے ضرورت ہمیں جب کوئی ہوتی نا ڈلیوری دیتے ہے کوئی، پھر پتہ ہے ہم کشمیری لوگ جو ہے وہ سبزیاں نہیں دیتے ہیں 40 ڈیز تک. ایون اس کے بعد بھی کچھ ٹائم نہیں دیتا، 40 ڈیز تک تو بالکل بھی نہیں. تو ہمارے گھر میں کیا ہے، ساگ بھی سکھایا جاتا ہے، ہند وہ بھی سکھائی جاتی ہے، پالک جو کشمیر میں تو سب سکھایا. اور یہ والی سبزی جو ہے نا وہ بہت اچھی لگتی ہے، چاہے پنیر میں ڈالو، چاہے ساگ میں ڈالو، چاہے چکن میں ڈالو. انشاءاللہ سوکھ جائے گی، جب میں بناؤں گی نا تب میں آپ لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی. یہ ریسیپی بہت یمی بنتی ہے، بہت ٹیسٹی. پتہ ہے جب ویسا ٹائم آتا ہے نا تو کیا ہوتا ہے، ایک ہی چیز چھٹرس کھینچی پتانگ یوان. تو سکھانے کے لیے رکھ لیا. پھر میں نے شیٹ کو نا یہ ٹپ میں ڈال دیا، آنٹی آئے گی اور اس کو واش کر لے گی پھر، کیونکہ وہ میری بہن کے گھر پہ ہے ابھی. تو ہو گیا یہ سب. ہوپ کرتی ہوں آپ لوگوں کو آج کا ولاگ کسی بھی اینگل سے اچھا لگا ہوگا، اور آپ لوگوں نے جو بھی کوشچن کیے ہوں گے اس کا جواب بھی مل گیا ہوگا. آخر اشارہ کافی ہے. تو ملتے ہیں ایک نئے ولاگ میں.
کچھ الگ سا کرتے ہیں. امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو 100 days 100 vlogs کا یہ تیسرا vlog تھا اچھا لگا ہوگا. پھر ملیں گے ایک نئے vlog میں, تب تک اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.